میں ملک امانت صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، انہیں اس بات پہ بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں. انہوں نے آج لاہور کی تمام چیمبر کی قیادت کو، لاہور ٹریڈ ونگ کی قیادت کو اور لاہور کی تمام تاجر برادری کو اپنا ماشاءاللہ بڑے خوبصورت گھر میں پرتکلف کھانا کھلایا جی. اور انہوں نے اس بات پہ میں نے بڑا یہ فیل کیا کہ وہ سارے دوستوں کو خود کھانا ڈال ڈال کے دے رہے تھے، اور بڑی خوشی ہوئی ہے جی یہاں آ کے. اور آئندہ میں امید کرتا ہوں کہ یہ لاہور ٹریڈ ونگ کی جانب سے اس طرح کے پروگرام کا مسلسل اب کیا جائے گا. پورے لاہور میں انشاءاللہ 400+ مارکیٹس ہیں، ان میں ہم تمام مارکیٹ میں نوٹیفیکیشن کریں گے، تمام مارکیٹس کو اپنے ساتھ لگائیں گے. تو اس طرح کے ایونٹ اور پروگرام انشاءاللہ آئندہ چلتے رہیں گے.